सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے زیادہ ہنسنے والے زیادہ رونے والے زیادہ سونے والے کم یا تیز بولنے والوں کے بارے میں نفسیات کے ماہرین کیا کہتے ہیں آئیے جانتے ہیں اس معلوماتی ویڈیو میں ماہرین نفسیات کے مطابق اگر کوئی شخص چھوٹی چھوٹی چیزوں پر روئے تو وہ شخص معصوم اور نرم دل کا مالک ہے اگر کوئی شخص بہت زیادہ ہنستا ہے حتیٰ کہ غیر ضروری باتوں پر بھی ہنستا ہے تو وہ شخص اندرونی طور پر انتہائی اکیلا ہے یعنی وہ بہت ہی زیادہ تنہائی محسوس کرتا ہے اگر کوئی شخص بہت زیادہ نیند لیتا ہے یا سوتا ہے تو وہ شخص بہت اداس ہے اگر کوئی کم بولتا ہے مگر جب بولے تو تیزی سے بولے تو وہ شخص اپنے اندر کچھ راز رکھتا ہے اگر کوئی شخص عجیب طریقے سے زیادہ کھائے تو وہ شخص ٹینشن میں ہے یا ٹینشن کا شکار ہے اگر کوئی شخص چھوٹی چھوٹی باتوں پر بھی غصہ کرے تو یقیناً اس شخص کو محبت کی ضرورت ہے لوگوں کو سمجھنا بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ ہم ان کی مدد کر سکیں اور ان کی پریشانی کو کم کر سکیں انسان کا بنیادی مقصد ایک دوسرے کی مدد کرنا اور دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا ہے ہمیں ہر حال میں دوسروں کی مدد کرنے اور مشکلات کو کم کرنے کا اپنے اندر جذبہ پیدا کرنا چاہیے مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اپنی رائے سے بھی ہمیں ضرور مستفید کریں جزاکم اللہ خیرن کثیرا ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے جزاکم اللہ خیرن کثیرا اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ